ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھلما خبر دیندا ہوں تو برطرف تھے لیڈی ہیلتھ ورکر پاران بحالی لے پریس کلب اگے احتجاج مظاہرو کیو ہے اساں کے 2013 میں بلا جواز برطرف کیو ہو ہے بحال کیو ونے برطرف تھے فوزی احتجاج کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com